मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस्लामिक क्वेश्चन आंसर चैनल में तमाम बहन भाइयों को खुशामदीद करती हूँ और उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज की वीडियो इस बारे में है कि जो दोस्त अपनी शरीके हयात की बातें अपने दोस्तों को बताते हैं या जो मियाँ बीवी के दरमियान राज की बातें होती हैं वो अपने दोस्तों को बताते हैं, उनका क्या अंजाम होगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो और देखते हैं कि तारिक मसूद साहब आज की वीडियो में इसके बारे में क्या कह रहे हैं। एक झूठ पलूत पैसों के मामले में, दो नंबरी, सच बोलना, रिश्तों के मामले में झूठ बोलते हैं, कभी सीधी बात नहीं करेंगे, झूठ बोलेंगे, तनख्वाहें अपनी गलत बताएंगे, हर चीज में झूठ। दूसरी बात, हमारे यंग जनरेशन में बेहयाई, फुहुश फिल्में देखना, लड़कियों से दोस्तियां लगाना, जिना करना, इसको मुआशरे में अब जुर्म समझना छोड़ दिया। अफीफ पाक दामन खवातीन के फोन आते हैं, मेरे मियाँ की इतनी लड़कियों से दोस्ती, मेरे मियाँ व्हाट्सएप पे लड़कियों से बातें करता है, मेरा मियाँ नंगे जिस्म देखता है लड़कियों के और वो अपनी तस्वीरें भेजती हैं। मुफ्ती साहब अल्लाह का वास्ता समझाएं, मैं बर्बाद हो रही हूँ। ये हराम खोरियों के मज़े थोड़े दिनों के हैं, याद रखो, ये मज़े बहुत जल्द। एक खातून तो इतनी तंग आ गई अपने शौहर से, कह रही अब इस हराम खोर को ऐसे चस्के लग गए लड़कियों के कि अब ये मेरे सामने भी लड़कियों से बात करते हुए शर्म नहीं करता, और औरत लड़ती है तो तलाक की धमकियां देता है। तो मैं उससे कहता हूं इस हराम खोर को मजे उड़ाने दो, थोड़े दिनों में जब ये बुढ़ा हो जाएगा ना, बुढ़ा, ठरक बाकी रहेगी मगर ताकत खत्म हो जाएगी, फिर ये सिसकियां ले लेके हराम खोर मरेगा। थोड़ा सा गुस्सा आ रहा है, माजरत के साथ। ये हराम खोर कैसे मरेगा? बुढ़ा जिसने जिना ना छोड़ा हो ना, उसका बुढ़ापा बड़ा गंदा होता है, याद रखो। चेहरे पे नहुसत, जिना की कुव्वत खत्म, लेकिन जज्बा उसी तरह। किसी भी नफ्सियाती डॉक्टर से पूछ लो, जिसने जवानी में इन हराम खोरियों से तौबा नहीं की, बुढ़ापे में उसमें ये ठरक खत्म नहीं होती, कुव्वत खत्म हो जाती है, की ख्वाहिश पहले से ज्यादा। आदमी अगर जवानी में तौबा के बगैर बुढ़ापे तक पहुंच गया, उसको अल्लाह दुनिया में जलील कर देते हैं। ऐसे कॉल्स भी हैं, बेटा परेशान है, मेरा अब्बा बुढ़ा हो गया, 75 साल का हो गया, फिर भी लड़कियों का पीछा नहीं छोड़ता, बदनाम कर दिया पूरे मोहल्ले में, कर कुछ नहीं सकता, मगर फिर भी जैसे बकरा भागता है ना बकरियों के पीछे, इस तरह औरत देख के उसके पीछे भागता है वो। ये अल्लाह की तरफ से दुनिया में सजा मिलती है इन हराम खोरों को। मेरे भाई सवाल करेगा क़यामत के दिन, कुल लिल मुमिनीना यग़ुज़्ज़ू मिन अबसारिहिम, अल्लाह ने तुम्हारे लिए तुम्हारी बीवी को हलाल किया है, उसके अलावा कोई औरत तुम्हारे लिए हलाल, बोलो कोई लड़की फोन पे तुमसे हंस हंस के बात करती, बोलो मैं शरीफ आदमी हूं, मैं बिका हुआ आदमी, बोलो मेरी भी बेटियां हो सकती हैं, मेरे भी बेटे हो सकते हैं। जब बेटों को पता चलेगा हमारा बाप लड़कियों से दोस्तियां लगाता है, बातें करता है, उन बेटों के दिल में बाप का कोई तकद्दुस रहेगा? कोई इज्जत रहेगी बाप की? जिस शख्स ने अपनी ख्वाहिशात पे कंट्रोल नहीं किया, याद रखो, वह न दीन का ना दुनिया का। अल्लाह ने निकाह का रास्ता दिया है, निकाह का। लोग मुझे फेसबुक पे ताने देते हैं कि मौलवी जो है ना, ऐसे ऐसे ताने कि ये हर वक्त निकाह की बात करता है और ये औरतों की बात करता है। हजरत हकीम अख्तर साहब रहिमहुल्लाह ताला बहुत बड़े बुजुर्ग थे, सारी जिंदगी बदनजरी के खिलाफ बयान कर करके दुनिया से चले गए। वो फरमाते थे, लोग मुझे ताने देते हैं कि ये हमेशा फहाशी के खिलाफ औरतों का तस्कराई करते रहते हैं कि उनको मत देखो, उनको मत देखो। अल्लाह ने बीवी पैदा की और फरमाया कि लोग मुझे ताना देते हैं। फरमाया तुम्हें उस गुनाह करते हुए शर्म नहीं आती, मुझे उसके खिलाफ बोलते हुए क्यों शर्म आएगी? हर दूसरा नौजवान इस बुराई में मुब्तला है। गर्लफ्रेंड को ऐब समझना छोड़ दिया लोगों ने। ओ भाई, ये गोरों का कल्चर है, जो सूअर खाते हैं, कुत्ते खाते हैं, उनका कल्चर है ये। लड़कियों से दोस्तियां लगा के उनसे एंजॉय करना और उनके साथ पार्कों में घूमना, ये किसका कल्चर है? ये सूअर खाने वालों का कल्चर है। ये उस कौम का कल्चर है जो अल्लाह उसके रसूल को नहीं मानते। ये उस कौम का कल्चर है जो बूढ़े वालिदैन को ओल्ड हाउस में जमा करा देते हैं। ये उस कौम का कल्चर है जो बुलूगत से लेके 50 साल की उम्र तक सैकड़ों हजारों बार जिना करते हैं, मगर घर बसाकर औलाद पैदा करने के लिए तैयार नहीं होते। वो इंसानों की नस्ल
جو اس کام کے لیے تیار نہ ہو کہ انسانوں کی گروتھ ہو، اس سے آپ کیا خیر کی توقع رکھو گے؟ انہوں نے حرام خواہشات پوری کرنے کے لیے مرد اور عورت کا فرق اس قوم کے پیچھے بھاگ رہے ہو، اس کلچر کو فالو کر رہے ہو. کل تمہاری بیٹیاں بھی جوان ہوں گی، لیکن افسوس ایسا ہوتا ہے کہ اتنے لبرل ہو گئے کہ اگر بیٹیاں بھی یہ حرکتیں شروع کر دے تو بھی ان کو غم نہیں ہوتا. یہاں تک معاملہ پہنچ گیا ہے. تو میرے بھائی، اسلام بے حیائی کو پسند ان اللہ لا یامر بالفحشاء، اے نبی ان سے کہہ دیجئے کہ اللہ کبھی بھی بے حیائی کی اجازت نہیں دیتا. تو میرے بھائی، اپنی جان پہ ترس کھاؤ، ان حرام کاریوں سے توبہ کر لو. لڑکیوں سے دوستیاں بولو نا بھائی، مت لگاؤ. شاعر نے کہا رنگ رلیوں پہ زمانے کی نہ جانا اے دل، یہ خزاں ہے جو بانداز بہار آئی ہے. یہ جوانی کی عیاشیاں ہیں جو تمہارے بڑھاپے کو برباد کر دیں گی. یہ چیزیں تمہیں اللہ کی یاد سے غافل کریں گی، نماز تلاوت سے غافل کریں گی. جوانی میں عیاشی کا مزہ بہت جلد خراب ہو جاتا ہے. دیکھو انگریز کے پاس تو سیدھا راستہ ہے ہی نہیں، وہ کہتا ہے یہ نہیں کروں تو پھر کیا کروں. تمہارے پاس تو ایک راستہ اللہ نے دیا ہے. اپنے آپ کو عبادت میں کھپاؤ، نماز میں دل لگاؤ، تلاوت میں دل لگاؤ، پاکیزہ زندگی میں دل لگاؤ. بہت خوبصورت بوڑھوں کی زندگی دیکھو، مسلمان بوڑھوں کی جو نیک ہوتے ہیں، کتنی پیاری زندگی ہوتی ہے ان کی. ہر وقت ہاتھ میں تسبیح، ہر وقت چہرے پہ وضو کا نور، ہر وقت مسجد میں دل اٹکا ہوا. اگر یہ زندگی تم نے توبہ مت نہیں کی تو میرے بھائی بڑھاپا بہت خراب گزرے گا، بہت خراب گزرے گا. مرو گے سسکیاں لے لے کے، اور جوانی بھی جلدی برباد ہو جائے گی. سکون نہیں رکھا اللہ نے ان گناہوں میں. کس قدر عورتیں پریشان ہیں، پاک دامن عورتیں، کتنی مشکل سے آج کل رشتے ملتے ہیں. کوئی ایک واقعہ ہو تو میں بیان کروں، ہر دوسرے دن یہ کال آ رہی ہے. اور یورپ امریکہ میں تو بہت زیادہ ہو گیا ہے. ہر عورت پریشان ہے کہ میرا شوہر مجھ سے وفا نہیں کر رہا. لڑکیوں سے دوستیاں، لڑکیوں سے دوستیاں. بھائی کل تم اپنی بیٹیوں کا گھر کیسے بچاؤ گے؟ تم یہ چاہتے ہو کہ تمہارا داماد وہ اسی کنڈیشن میں ہو کہ 100 لڑکیوں سے اس کی دوستیاں ہوں؟ تمہاری بیٹی کیسے گھر بسائے گی اس کے ساتھ؟ اللہ تعالیٰ موت سے پہلے سچی توبہ کی توفیق نصیب فرمائے. یہ ہے اسلام. ان چیزوں کو لوگوں نے فوکس کرنا چھوڑ دیا. بس کچھ رسومات ہیں، حلیم کی دیکھ پکا لو، گھوٹے لگا لو، یہ کھا لو، ربیع الاول پہ حلوے مانڈے کر لو، تھوڑا سا جلسہ لگا لو، اسپیکر بھونپو لگا دو لوگوں کے گھروں میں، اور وہ ان کی سیرت پہ بیان کر لو، فلاں کی سیرت پہ بیان کر لو، اس کی یہ کر لو تھوڑا سا، پھر قوالیاں کر کے تھوڑا سا. میں وہ جاتا تھا اس میں ایکسپریس ٹی وی میں نا ریکارڈنگ کے لیے، تو میں قرآن کی ریکارڈنگ کرتا تھا تفسیر کی. ایک دن میں ذرا جلدی پہنچ گیا تو جہاں میں ریکارڈنگ کر رہا تھا وہاں قوالی چل رہی تھی. تو جو لوگ میرے درس میں ٹوپی پہن کے بیٹھتے تھے نا بڑی تمیز سے، وہ ناچ رہے تھے. میں عجیب ہے، میں نے کہا بھائی یہ کیا؟ تو وہ قوالی چل رہی، ڈیشن ڈیشن ناچ رہے ہیں. جیسے ہی ان کا ٹائم ختم ہوا وہ سب ٹوپیاں پہن کے میرے سامنے بیٹھ گئے. میں نے کہا یہ کیا ہو رہا ہے بھائی؟ تو بی بی تمیزہ کا وضو ہے. بی بی تمیزہ کو وضو کرنا نہیں آتا تھا. ایک امام صاحب نے ان کو وضو کا طریقہ سکھایا اور کہا کہ نماز پڑھا کرو. اس نے کہا نماز کیسے پڑھوں؟ وضو نہیں آتا. اس نے وضو کرایا، انہوں نے کہا اب نماز پڑھو. نماز شروع کر دی اس نے. وہ چلے گئے. 10-15 سال کے بعد امام صاحب کا اس گاؤں سے گزر کیا. انہوں نے بی بی تمیزہ سے پوچھا ہاں بھائی نماز پڑھ رہی؟ اس نے کہا الحمدللہ 10 سال سے ایک نماز قضا نہیں ہوئی. انہوں نے کہا اچھا وضو بھی کرتی ہو نا؟ اس نے کہا وہ تو آپ کرا کے چلے گئے تھے، وہ تو آپ کرا کے چلے گئے تھے. تو بی بی تمیزہ کے 10 بچے ہو گئے مگر ان کا وضو نہیں ٹوٹا. تو آج بھی مسلمان کا تقوی نہیں ٹوٹتا. وہ لڑکیوں سے گپے مارے، انٹرنیٹ پر فوش فلمیں دیکھے، کلیگ جو لڑکی صاحب بیٹھی اس سے صبح و شام ہیلو ہائی کرے، مگر حج بھی کرے گا اور عمرہ بھی کر لے گا اور سارے کام ہو رہے ہیں، اور صلاۃ و سلام بھی پڑھ لے گا، اور جناب اچھی اچھی باتیں بھی کر لے گا بیٹھ کے. اس کا تقوی ٹوٹنے کا نام. جی میرے پیارے پیارے حاضرین و ناظرین، آپ نے ویڈیو دیکھی اور ویڈیو آپ کو کافی سبق آموز لگی ہوگی، کیونکہ آج کی ویڈیو ایک مین جو زندگی کی ہماری باتیں ہیں ہم اس کے بارے میں اس ویڈیو میں بتا رہے تھے. اور طارق مسعود صاحب نے بہت ساری ایسی باتیں کی جو ہمارے لیے سبق آموز ہے، جس سے ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ اگر دوستوں کے ساتھ بیٹھے ہیں تو اپنے راز کی باتیں، اپنے میاں بیوی کی راز کی باتیں نہ بتائیں. تو جی حاضرین و ناظرین، کیسی لگی آج کی ویڈیو آپ کو؟ امید کرتی ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو بے حد پسند آئی ہوگی. اچھی لگی ہے تو اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے، سبسکرائب کیجیے. ملتے ہیں اگلی اچھی سی ویڈیو میں، تب تک کے لیے جزاک اللہ خیر. اوکے، اللہ حافظ.